Message TV. This is your channel. This is your channel. حدیث ہے جب صبح کی نماز کا وقت قریب ہو تو شیطان آ کر تھپکیاں دیتا ہے. کبھی آنکھ کھلتی ہے نا کہ ذرا آپ اٹھ جائیں تو وہ پاس آ جاتا ہے. اب وہ پھر اٹھتا ہے, آنکھ تھوڑی یوں کرتا ہے, وہ کہتا ہے ابھی 10 منٹ باقی ہیں, 10 منٹ سو جاؤ, اتنے جلدی اٹھ کے کیا کرو گے. پھر لمبا ہو جاتا ہے, اس کے بعد پھر آنکھ لگتی ہے, پھر آنکھ کھلتی ہے کہ وہ وقت قریب ہے, وہ پھر کہتے نہیں سو جاؤ ابھی ہے, ابھی تو 15 منٹ, اتنی گنجائش ہے. دین آسان ہے, تیری عبادت سے اللہ تعالیٰ کی کائنات میں کون سا اضافہ ہو جائے گا, سو جاؤ, کیا فرق پڑتا ہے. اور نہیں تو ابھی توبہ کا دروازہ تو کھلا ہوا ہی ہے, ایسا ہی ہے نا. فرمایا پھر سلا دیتا ہے جب جماعت ہو جاتی ہے اور نماز کا وقت ہی ختم ہو جاتا ہے. تو حدیث میں فرمایا گیا کہ پھر اسی شخص کے کان میں وہی شیطان پیشاب کر کے چلا جاتا ہے کہ جب خدا کا حکم پورا نہیں کیو, اب تم اسی لائق ہو, یہی کیو, یہی چکھو. اب کہاں کر کے جاتا ہے. اچھا آگے حضرت نے ایک بڑی عجیب بات لکھی ہے, وہ بھی سن لیں. فرمایا کہ اس لیے کہتے ہیں کہ جب جہنمی جہنم میں اس کو دیکھیں گے تو جہنمی کہیں گے اس کو پکڑو. کس کو؟ اچھا آپ نے ایک نام سنا ہوگا, لیکن خیر چھوڑے, پھر بات دوسری ہو جائے گی. یہ سن تو جہنمی کہیں گے کہ اس کو پکڑو, اسی نے ہم کو گمراہ کیا ہے, ہمیں نماز نہیں پڑھنے دیتا تھا, اوپر سے پیشاب کر کے چلا جاتا تھا. اچھا جب وہ پکڑیں گے نا, وہ کہے گا ٹھہرو ٹھہرو, میری بات سنو, پہلے میری بات سن لو پھر اس کے بعد مارنا. اچھا وہ کیا کہتا تھا, آگے سنو اب ذرا اس کی. وہ کہتا تھا دیکھو پہلے میری بات سنو پھر اس کے بعد جو سزا دینی ہے دو. اچھا اس نے کہا میری, اچھا انہوں نے کہا کیا کہا, کہنے لگا میرا پہلے قصور کیا ہے یہ بتاؤ, میرا قصور کیا ہے, میں نے تو تمہیں برائی کی طرف بلایا جبکہ اللہ کے 1 لاکھ سے زیادہ پیغمبروں نے تمہیں اچھائی کی طرف بلایا, تو ادھر نہیں گئے, میری طرف آ گئے, میرا کیا قصور ہے. وہ ہے نا قرآن پاک میں, علم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وہدیناہ النجدین,